بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم ہمارے چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید دوستو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں دوستو یہ گائے جو کہ دوسرے صوبے میں ہے کراس گائے ہے یہ گائے فار سیل ہے آپ اس گائے کو دیکھ لیں اس کا حوانہ دیکھیں خوبصورت گائے ہے جو 18 لیٹر دودھ دے رہی ہے اور اس کے ساتھ بچہ میل بچہ ہے بچڑا ہے آپ بچڑا دیکھ لیں ساتھ کھڑا ہے یہ بچڑا اس کے ساتھ ہے خوبصورت بچڑا ہے گائے کا دوسرا سوئی ہے ابھی تازہ تازہ سوئی ہے 18 لیٹر دودھ دے رہی ہے خوشاب میں کھڑی ہے نیچے نمبر موجود ہے آپ رابطہ کر سکتے ہیں اس کی جو قیمت جو ڈیمانڈ ہے وہ 2,20,000 روپے ہے اور اس میں تھوڑی بہت محبت بھی ہو سکتی ہے آپ اس کا حوانہ دیکھیں خوبصورت بڑا حوانہ ہے ابھی تازہ سوئی ہے انشاءاللہ دودھ بڑھائے گی مزید معلومات لینا چاہیں تو آپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں نیچے واٹس ایپ نمبر اور کال نمبر موجود ہے